اللهم كل وليك وجات ابن الحسن صلواتك عليه وعلى ابائه في الساعات وفي كل ساعات من ساعات الليل والنهار وليا وحافظ مقائد وناصر ودليل وعينا حتى تسكنه ورزقته ونوت متيه فيا طويلا اكشف كربي کربل مؤمنین بیکے اخیق الحسین علیہ السلام صلوات پڑھو بلند آواز نال محمد و آل سب تو پہلے سیدہ مجلس پاک کی دعا ضروری سمجھدا کہ جتنے قدم چل کے تساں مظلوم کربلا دی صف ماتم تے تشریف فرماؤ تمام حضرات دا ٹرایا حسین بادشاہ اپنے دربار وچ منظور تے مقبول فرماوے دعا ہے کریم اللہ اس جگہ نو اس نگری نو تا قیامت تک آباد تے شاد فرما بندے ڈھیر سارے بیٹھے ہو اسی تہاڈے وطنی دعا گو کوئی ذاکری ناز نہیں میں بابا الطاف شاہ جی ہر مولا دے مدا خان دا اپنا اپنا عقیدہ ہے اگر میرا عقیدہ پسند آوے نا تو پھر سارے بندے آمین آکھے ممبر حسین دی قسم ہے ہر ممبر تے بیان کر رہا کہ میرا فقط عقیدہ ہے کہ مجلس امام حسینی قبولیت دی جا ہے اور دعاواں دی جا مجلس حسین کوشش کیتی کرو آمین سارے آکھیا کرو دعا ہے کریم اللہ ماتمی جواناں دی زندگی دراز فرما دعا ہے کریم اللہ جتنے لوگ بیمار ہیں صدقہ شبیر دی اس تھی بیمار دا جڑی 8 سالاں چ دو سوٹیاں دی ٹیک تے ٹریا میرا کریم اللہ بیماراں شفا کلی عطا فرما بے اولادیاں نو اولاد نرینا عطا فرما میرے بھائی میاں علی حسین دی صف ماتم بچھائی بادشاہ حسین اپنے دربار وچ منظور تے مقبول فرماں اس ذکر دا صدقہ مولا انہاں نوں حیاتی اعلیٰ پتر نصیب فرما آخری دعا ہے کوشش کرے آخری بندے تک امین آکھن دی کریم اللہ ساڈے باہر میں آقا دا ظہور عطا فرما مجلس پاک جتنے تشریف فرما سنی شیعہ سیداں دعا کردا ماں حسنین دی تھانوں کسے کمینے دا محتاج نہ کرے ہمیشہ اے ذکر نصیب ہوئے یک زباں ہو کے جتنے موالی بارگاہ تشریف فرماؤ سارے مل کے عبادت کرے نعرہ تکبیر سارے نام چاہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری کافی حضرات تشریف فرماؤ نام علی چاوڑ نال ختم قرآن دا ثواب ہے ادھا مجمع کدی ادو ویندے کدی ادو ویندے نیاز مولا ہاں یہ بڑی بے دلیل جی عبادت ہے ہاں ہاں سیدھا ویکھو نیاز مولا ہاں جڑے بھی ذاکر آمنا اتنے ممبر تے آمنا
نام علی چامن نال ختم قرآن دا سید زیادہ ثواب ہے، دوسرا نام علی چامن نال شجرہ مشکوک نہیں رہندا۔ جڑے بندے نو نہ چنگا لگدا ہے او چاہے، جنوں نہیں چنگا لگدا او نہ چاہے، ہاتھ بلند کرو چا نعرہ حیدری، سارے بولو حیدری، یا علی علیہ السلام، حسینیت، سارے حسینی بیٹھے ہو مل کے نام چاہو، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، مجلس پاک دی قبولیت واسطے مل کے بلند صلوات پڑھو، اللہم اجازت ہے میں نوکری شروع کراں سائیں، کوئی زیادہ طول نہیں، بس حاضری ضروری ہے، ساڈا گھر ہے، کوئی ذاکری نہیں منواونی، بہن بھرا دا ادنا جا مدا خانہ، اور اسی سارے جتنے ودے ہیں پہنے ہیں بہن بھرا دے جی۔ میں ایک کتھا جناب نوں سنانا، اجازت ہے سارے دی؟ جسے امام زمانہ کا انتظار نہیں، تھوڑا تھوڑا نیازی مولا بولیے، میں ڈھیر سارے باب الطاف شاہ جی بندے ممبر تے بہ کے سنے نے، تے مجلس بور بڑی ہے، پتہ نہیں یا ذاکر اج کوئی مسئلہ ہے یا تھوڑے سننے اچ کوئی مسئلہ ہے، ہاں جی امان و امان سن دے پے ہو، تسی تے ذاکر پڑھ دے پے سر چاوے، جسے امام زمانہ کا انتظار نہیں، سر چاونا بھائی ایسا تر سنیا، جسے جڑا بندہ ثبوت نہیں بولیا لے کے ان اگلی لین تے توجہ کرنی چاہیے دی، غلام علی، جسے امام زمانہ کا انتظار نہیں، وہ بندہ تو ہے بندو میں شمار نہیں، سلامت رہو آباد شاد رہو، وہ بندہ تو ہے بندو میں شمار نہیں، توجہ ہے میرے پاس، اے 14 شعبان دا دن ابھرے، پاک بی بی نرجس خاتون دواڑے اور میرے یارویں آقا دے سامنے آئی، گل سنے، آکھیا دی آقا دل چاندا ہا دواڑی زجیت چ رہ کے میری جھولی آباد ہویا، نسل آباد، جوانی ہے مانو بھائی، بسم اللہ، سلامت رہو، میری جھولی آباد ہویا۔ بابا جی میں بڑی جلدی نال 15 شعبان دے حوالے نال قصیدہ، اور میں اس مجمع نوں دسنا چاہنا جو معصوم کس نوں آخ دے، سر چاہے پھر سنو، 14 شعبان دے دن ابرے، پاک بی بی نرجس خاتون دواڑے اور میرے یارویں آقا دے سامنے آئے، آکیا دن آقا دل چاہندا ہا دواڑی زجیت چ رہ کے میری جھولی آباد ہویا، بھائی جان دواڑا میرا یارواں آقا فرمائیں دے، نرجس اگر تیری خواہش ہے، اگر تیرا دل ہے، پھر اج رات انتظار کر، پھر آج رات انتظار کر، یہ لفظ آ کے دھوڑا میرا یارواں آقا اپنی پھوپھی دے گھر گئے، جڑی تاریخ تو واقف ہو، پھوپھی دا نام ہے حکیمہ خاتون، حکیمہ خاتون، فرمائیں دن پھوپھی آج رات تو سب میرے گھر سمنے، حکیمہ خاتون بول کے اخدی میرا پیارا بھتیجا، میں سارا دن تیرے گھر رہی ہوں، رات جان دا کیا مقصد ہے، سر چاہے تو لفظ سنی تھوڑا یارواں آقا فرمائیں دے، پھوپھی آج رات نرجس دی جھولی آباد ہومنی، جڑے زینت لوگ مجلس دی، واہ واہ جوانی امانو بھائی حیدری، بسم اللہ بابا، آج رات نرجس دی جھولی آباد ہومنی، حیات بھائی ممبر دی قسم ہے 70 بڑی قیمتی اس مجمع دے حوالے کرا، نرجس بابا الطاف شاہ جی نہیں بولی، پھوپھی بول پئی ہے، سر چاونا آدھی میرا پیارا بھتیجا، میں تیرے گھر تو بخوبی واقف ہاں، میں جان دیا انج دا تے آثار ہی نمایاں نہیں، تسی آخ رہے ہو سر چاوے، تسی آخ رہے جو آج رات نرجس دی جھولی عباد ہونی، دھوڑا یارم آقا فرمائن دے، پھوپھی تو جان دیتا ہے اسا جم دے نہیں، اسا آن دے ہیں، کیا بات ہے، کیا بات ہے، سارے سارے ہاتھ بلند کرے آئے حیدری، بہت مہربانی، بہت مہربانی، جس وقت جی چاہے ایسا آویں دے، بس قصیدہ شروع، دوویں مستورہ مسلح عبادت تن، رات گزر دی جا رہی، نرجس دی خلص ودنی شروع ہو گئی، بے جس آکھے اس رات دا آکھے دن دا نہیں آکھیا، جیڑا بندہ توجہ چ بیٹھے، رات دا آکھے دن دا نہیں آکھیا، تھوڑی دیر بعد مؤذن اذان دینی ہے، دن ہو جانے، سوچ سوچ کے آکھ دی جس آکھے وہ عام انسان ہی نہیں،
جس آکھے او عام انسان ہی نہیں. موزن نان دیتی حکیمہ خاتون روایت کر دیئے, میں سجدہ شکر تو سر چائے, لفظ سنی, میں سجدہ شکر تو سر چائے نرجس نے رکھے. حکیمہ خاتون آکھ دیئے میں دیکھاں تے پاسے دے نالک ننہ منا ملو دے جڑا خالق نو سجدہ ریزے. آباد رہو, ہاتھ بلند کریا بھائی, حیدری. پندرہ شبان دے حوالے نال ماتمی جوانا نو سطر سنا رہا, جتھے جتھے بیٹھے ہو نیاز مولا توجہ کری. پندرہ شبان آباد رہے, آباد رہے بھائی. بسم اللہ کرا, آخری بندے تاک عبادت کرو, ہاتھ بلند کرو, حیدری. بسم اللہ جی, زندگی اندر آ جاؤ, سر چاوے ستر ضائع نہ ہوئے, سونا ماحول بن گئے. بابا جی دعا کرنا, پندرہ شبان خوش کل جہان نرجس دی جھولی اترا قرآن. جیو جیو جیو, سارے رلے حیدری. میں بسم اللہ کراں جی, سلامت رہو. نرجس دی جھولی بابا جی اترا قرآن, سر چاوی امام زمانہ بادشاہ دونوں کسی دا محتاج نہ کرے. امام زمانہ بادشاہ دی بابا جی آمد ہوئی, میں دسنا چاہنا خوبصورت کتنے ہیں, سر چاوی حسین کیویں کیویں بھائی. بچڑا حسن دا اتنا حسین شرم آوے چنمی تک کے جبین. بچڑا سر چاوی, سر چاوی اتنا حسین شرم آوے چنمی تک کے جبین. نانے دبانگو نانے دبانگو صحب زمانے زیشان مادی تیری بکھر شانے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, ہتھ ہتھ بلند کرے حیدری. بہادر شاہد رو, سلامت رو. نرجس دا چند دنیا تھی آئے, امام زمانہ بادشاہ دنیا تھی آئے. بہت بڑا شعر پڑھنا چاہنا, سر چاک میرے پاسے دیکھیں, تمہید دا وقت نہیں. امام زمانہ بادشاہ دے دنیا تھی آئے, نرجس دا چند دنیا تھی آیا. دیکھنا بابا جی میرے پاسے, نرجس دا چند دنیا تھی آئے. بھائی جان ہویا کیا کہ بھائی, نرجس دے بہڑے آیا امام جند ہاتھ خدا دا سارا نظام. جڑے بول سکتے ہو جوانی امانو, بسم اللہ کرام. یہ آئلی آئلی سونا بول پیو. اگلے شیر اچھ میں پڑتال کرنا چاہنا, جڑے بندے سر کرک دے بیٹھیں اے شیر میں انہاں ہستے پڑھن لگا, پڑتال کرن لگا پڑتال. جڑے ہتھ بدی بیٹھیں ڈھے پوسو, ایڈا وڈا شیرازی شیر پڑھن لگے وطن آلیو. سر چاونا امام زمانہ بادشاہ دنیا تے آئے, نرجس دا چند دنیا تے آئے. پوری توجہ کریں جتھے جتھے بھائی جان بابا جی شیر پڑھے, بہت بڑی داد لئی تساں لوگ دعا کر سو, میڈا مقصد ہول ہو دے سی. پوری توجہ کریں, نرجس دا چند دنیا تے آئے اے شیر وچ میں بھائی جان حیات بھائی پڑتال کرنا چاہنا کہ بھائی, جیڑا نہیں منیندا سائندا ظہور اوندی اپنی غلطی نہیں مادا قصور ہے. اے حد کسے دے محتاج نہ ہون. بسم اللہ بسم اللہ, سارے ہاتھ بلند کرے حیدری. بسم اللہ کرا زندگی اندر آدم کیویں بھی پھر سنا, جیڑا نہیں منیندا سائندا اپنے غلطی نہیں مادا
سفیانی خون سرچو سفیانی خون بندہ بیمانے جڑا نہیں منندا حرامی جوانے سلامت رہو بھائی آباد و شاد رہو راضی بیٹھی ہو کو تھوڑا تھوڑا مزاج ملے ایک شیر ہور چ پڑھیے سلوات سارے موالی شامل ہو کے بلند آواز نہ پڑھو اج لگتا جی اج بندے سلوات آؤں کوئی نہیں کرما لو سلوات دا پڑھنا ثواب ہے سارے بندے سلوات پڑھو نیاز مولا اچھی سلوات پڑھو حکومت اس کرنی ہے صدارت اس کرنی ہے حکومت اس کرنی صدارت اس کرنی ہے حکومت اس کرنی ہے صدارت اس کرنی ہے حکومت اس کرنی ہے صدارت اس کرنی ہے آباد رہو اے دھرنے لگے رہن دھرنے تیر القادری آکھیا حکومت میں کرنی بسم اللہ نواز شریف آکھیا حکومت میں کرنی عمران خان آکھیا حکومت میں کرنی مینوں منبر دی قسم میں نہ ڈر سکدا نہ جھک سکدا تے نہ وک سکدا سید جی میں دسنا چاہنا اے ساریاں جھوٹیاں حکومتاں ستا سنے وطنی لوگو نیاز مولا حکومت کیا کرنی ہے بابا جی ستر سنے حکومت کیا کرنی ہے صدارت کیا کرنی ہے اے باغ عسکری کے مقدس ترین پھول اے باغ عسکری کے مقدس ترین پھول تیرے بغیر ہم کو قیامت نہیں قبول دنیا نہ مال زر دنیا نہ مال زر نہ وزارت کے واسطے ہم جی رہے ہیں تیری زیارت کے واسطے حکومت اس کرنی ہے جی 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 بسم اللہ جی بسم اللہ آباد رہو آباد رہو آباد رہو آباد رہو بھائی آباد رہو سلامت رہو لو سنو وہ بندہ دو جہاں کی بلاہوں سے دور ہے بابا جی لو سنو وہ بندہ دو جہاں کی بلاہوں سے دور ہے او جس کے دل میں ان کی محبت کا نور ہے چاچا جی نعرے علی سے جلتا ہے جس کا دل کچھ اور ہو نہ ہو وہ حرامی ضرور ہے حکومت اس کرنی ہے واہ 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 جیو پہ بسم اللہ کرا حکومت اس کرنی ہے صدارت اس کرنی ہے پچھلے بھائیاں واسطے رو بھائیے دان میں نام ہی آن دن توجہ کریں بھاوے قاضی ہے بھاوے کاری ہے بھاوے ملک خان لگا رہی ہے سر چاہو بھاوے قاضی ہے بھاوا جی شاہ جی بھاوے قاضی ہے بھاوے کاری ہے بھاوے قاضی ہے بھاوے کاری ہے بھاوے ملک خان لگا رہی ہے چاچا جی او جنت دے وچ نہیں جا سکدا جیڑا باہر میں دا انکاری ہے حکومت اس کرنی ہے کیا بات ہے کیا بات ہے ہتھ ہتھ بلند کرے حیدری صدقے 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 سارے بولو حیدری بسم اللہ آباد رہو زندگیوں میں آباد رہو بھائی صدارت اس کرنی ہے حکومت اس کرنی ہے صدارت اس کرنی زندگی دا پتہ کوئی نہیں بابا جی ستر او اس مجمن سنا وا شام تک داد دیون داد تھوڑی ہے میری ستر دا وزن زیادہ ہے نوجوانوں سرچاوڑا پوری کائنات بابا جی بارہویں سرکار دے انتظار چے بابا جی میں دسنا چاہنا ایک او ہستی ہے بھائی غلام علی جڑا بارہویں سرکار دا انتظار کھڑ کے کر رہی ہے جتنے موالی تشریف فرماؤ سر چا کے ستا سنیے نیاز مولا چلیوں میں لیے جو دریا کی پیاس کھڑا ہے چلیوں میں لیے جو دریا کی پیاس کھڑا ہے شبیر کا جرنیل تو یہ خاص کھڑا ہے بھائی جان کالے لباس میں یہ علم نہیں لوگو مادی کے انتظار میں عباس کھڑا ہے صدقے جاوا صدقے جاوا صدقے جاوا دار ماس علی علی سلامت رہو آباد رہو آباد رہو شیر سنو دسنا چاہنا
ਜਿਹੜਾ ਬਾਰਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਆਵਣਾ ਤੇ ਕਿਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਆਵਣਾ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਬੱਧੀ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਅਸਾਂ ਬਾਰਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਨਿਆਜ਼ੇ ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਨਿਆਜ਼ੇ ਮੌਲਾ ਅਸਾਂ ਮੋਮਨਾ ਮਵਾਲੀਆਂ ਭਾਈਜਾਨ ਬਾਰਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਬਾਰਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਆਵਣਾ ਸਾਡੇ ਮਲੰਗਾਂ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਰਾਂਗਲੀਆਂ ਮੂਤਾ ਰਹੋ ਸਨ। ਜੀਓ ਬਾਬਾ, ਜੀਓ ਬਾਬਾ, ਜੀਓ ਭੈ। ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਭਾਈਜਾਨ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਧਮਾਕੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਧਮਾਕੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਧੀ ਜੰਨਤ ਲੱਭਣੀ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਇਲਤਾਬ ਸ਼ਾਹ ਲੁਕਦੇ ਵਧੇ ਹੋ ਸਣ, ਮੈਨੂੰ ਮੌਲਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਆਵਣ ਦੇ ਬਾਰਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਨਾ ਭਾਈਜਾਨ, ਸਾਰੇ ਜਵਾਨਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਬਾਰਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਆਵਣਾ ਹੈ ਕਿਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਆਵਣਾ? ਸੈਯਦਾਦਾ, ਅਸਾਂ ਬਾਰਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਕੁਤਬਾ ਕਲੰਦਰਾਂ ਦੀ ਲੱਗਣੀ ਕਤਾਰ ਹੈ, ਕੁਤਬਾ ਕਲੰਦਰਾਂ ਦੀ ਲੱਗਣੀ ਕਤਾਰ, ਬਤਾ ਕੀ ਸਰਚੋ ਲੱਗਣੀ ਕਤਾਰ ਹੈ, ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਮੀਸਮ ਤੇ ਖੱਬੇ ਮੁਖਤਾਰ ਹੈ, ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਮੀਸਮ ਤੇ ਖੱਬੇ ਮੁਖਤਾਰ ਹੈ, ਪਾਕੇ ਨਾਨ ਦੀ ਦਸਤਾ, ਪਾਕੇ ਨਾਨ ਦੀ ਦਸਤਾ, ਹੱਥ ਬਾਬ ਦੀ ਤਲਵਾਰ, ਹਕੂਮਤ ਉਸ ਕਰਨੀ। ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਖੈਰਾਤ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਹੱਕ ਆਪਣਾ। ਬਸ ਬਈ, ਬਸ ਬਈ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ੍ਹ ਗਏ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਵੀ, ਅੱਜ 10 ਮੁਹਰਮ ਹੈ, 18 ਜੇ ਇੱਥੇ ਲਾਹਜ਼ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਹੈ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ। ਮੈਂ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਾਬਾ ਇਲਤਾਫ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਨਬੀ ਸ਼ਾਹ ਸਲੇਮੇ ਆਖੇ, ਖੈਰਾਤ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਹੱਕ ਆਪਣਾ। ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਬੈਠੇ ਬਾਬੇ ਸਜਾਦ ਸ਼ਾਹ ਸ਼ੁਮਾਰੀ ਵਾਲੇ, ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਨਾ ਪੜੇ। ਮੈਨੂੰ ਆਦਨ ਸੈਯਦਾਦਾ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਮਜਮੇ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਸੁਣਾ, ਬਤ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਮੁਕਾਨ ਹੋਈ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ, ਸੈਯਦਾਦਾ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਕਰੋ, ਕਿਸੇ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਧੀ ਨੂੰ ਨੌਕਰਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਮੰਗਣਾ ਨਾ ਪਵੇ। ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰ, ਵੈਣ ਸੁਣੀ ਨਿਆਜ਼ੇ ਮੌਲਾ। ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਇਹ ਖੈਰਾਤ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਹੱਕ ਆਪਣਾ, ਉਹ ਅਸਹਾਬ ਤੂੰ ਮੰਗਦੀ ਪਈਆਂ, ਮੈਂ ਪਿਓ ਦੇ ਇਲਮ ਦੀ ਉਹ ਵਾਰਸ, ਮਤ ਸਮਝੋ ਮੈਂ ਭੁੱਲ। ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਉਹ ਜਵਾਨੀ ਅਮਾਨ ਜੀ ਜਵਾਨ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਨੌਕਰਾ, ਮੈਂ ਨੌਕਰਾ। ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਇਹ ਖੈਰਾਤ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਖ ਆਪਣਾ, ਉਹ ਅਸਹਾਬ ਤੂੰ ਮੰਗਦੀ ਪਈਆਂ, ਮੈਂ ਪਿਓ ਦੇ ਇਲਮ ਦੀ ਉਹ ਵਾਰਸ, ਮਤ ਸਮਝੋ ਮੈਂ ਭੁੱਲ। ਸਦਕੇ ਮਸਾਹਿਬ ਦੇ ਆਸ਼ਕ ਲੋਗੋ, ਸਤਰ ਸੁਣੀ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਬਹੁਦੇਰ ਤੋੜੀ ਮੈਂ ਖੜ ਲਾ ਸੰਗਦੀ, ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਬਾਬੇ ਦੀ ਧੀਆਂ ਮੜ ਸੈਣਾ ਦੀ ਜ਼ਾਲਮਾ, ਮੈਡ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਾਣ, ਉਹ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਤਾਈਓ ਖਾਲੀ ਵਹਿੰਦੀ। ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਬਈ ਬਾਤਮੀ ਜੀ ਉਪਰ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ। ਸੈਯਦਾਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵਤਨੀ ਦੁਆ ਗੋਆ, ਭੈਣ ਭਰਾ ਦਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਸ਼ੁਦਾ ਦਾ ਕਰਾਂ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੈ ਜਮਾ ਦੀ ਉਸਾਨੀ ਦੀ ਮਾਂ ਜ਼ਖਮੀ ਆਈ। ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ, ਅੱਜ 18 ਜੇ ਤੇ ਸੈਯਦਾਦਾ ਅੱਜ ਦੀ ਪੁੱਤਰ ਜ਼ਖਮੀ ਆਈ। ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਅਗਲੇ ਵੈਣ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਕੀਤੇ ਮੋਮਨਾ ਉੱਠ ਉੱਠ ਕੇ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ, ਸੈਯਦਾਦਾ ਇਹ ਮਜਮਾ ਝੋਲੀ ਫੈਲਾਵੇ, ਮੈਂ ਦੁੱਖਾ ਜਿਹਾ ਵੈਣ ਸੁਣਾਵਾ, ਤੂੰ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਰੋਂਦਾ ਰਵੇ, ਮੇਰੇ ਵੈਣ ਦਾ ਮੁੱਲ ਲਈ ਸੈਯਦਾਦਾ ਮੈਂ ਤੋਂ ਦੇਖੇ, ਮੈਨੂੰ ਅਲਮ ਅਬਾਸ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਪਹਿਲਾ ਕਤਲ ਬਤੂ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਉਮਤ ਪਚਾ ਗਈ। ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਬਤੂਲ ਨੂੰ ਮਾਰੀ, ਅਗਰ ਨਾ ਮਰੇ ਨੇ ਕਦੀ ਪਿਓ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਜਿਲਾਖਿਆ, ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਉਜੜ ਗਈ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਖਮੀ ਆਈ ਅਲੀ ਨੂੰ ਆਦੀ ਆਈ, ਮੇਰਾ ਚੋਰੀ ਮੈਯਤ ਦਫਲਾਵੇ।
वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। बिस्मिल्लाह कर, बिस्मिल्लाह कर, एक वाइन होर करना। आज बड़िया उचिया बांग हैं भाई जान, सब तू पहले उची बांग डामी दी सुबो करबला होई। चला वैन समझ चा जाई भाई जान, अजान करबला होई सुन नालिया मदीने सुड़ी, मिटिया ते हाथ मार के आदी ये डाड़ी, अजान दड़े दबद आधी डाडी ले जज बड़ा दर्द, आधी डाडी अज लग जाए अकबर दी छेकड़ी बागे। चाचा दू जा उच्चा कुरान, मैं पहले आखे मुसाफर श्याम बाद ना जी अमदा खाना, अठारह जे थे सवालिया इल्ताफ शाह जी सवाल करे ना, कदी अपने जनाजे देन चुप बैठा है, जे अपने जनाजे ते चुप न रिया, मैं बेवारसा दा जिक्र पिया करे ना, अज नांदे चावणा लखाई ला है सैयदादा, कदी डिठाई जनाजा मुहम्मद दा होवे बंदे सातो वेण, जनाजा बतूल दा होवे बंदे नौ वेण, जनाजा हसन दा होवे कफन दो वेण, जनाजा हुसैन दा होवे चावणा ला कोई ना, चादर ज़ैनब दी होवे हाथ शिमरदा।